میں واقع ہائر سیکنڈری جو ضلع سے قریباً 8 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے، جس کی بنیاد 16 سال سے بھی پہلے پڑی ہے، آج بھی بنیادی سہولیتوں سے محروم ہے۔ سب سے بڑی پرابلم ہے الیکٹرسٹی کی، الیکٹرسٹی از ویری مسٹ، جب تک الیکٹرسٹی نہیں ہوگی تب تک ہم کچھ نہیں کر پائیں گے، کمپیوٹر وہ تو الیکٹرسٹی پہ ہی چلتا ہے، ود آؤٹ الیکٹرسٹی ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اور سیکنڈ، ہم میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں، یہاں پہ میڈیکل اسٹوڈنٹ کے لیے لیبارٹری ہونی چاہیے، لائبریری ہونی چاہیے، وہ بھی وہاں پہ ہے، یہاں پہ اتنی فیسلٹی نہیں ہے جتنے کی باقی ہائر سیکنڈری میں۔ یہاں پہ لیبارٹری ہے، لیبارٹری میں مطلب کوئی بھی سامان نہیں ہے، کہ جب ہم لیبارٹری میں جاتے ہیں تو یہ بولتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی سامان ہی نہیں ہے، جب ہم مطلب یہ پریکٹیکل ہمیں بولتے ہیں آؤ پریکٹیکل کرو، جب ہم جاتے ہیں وہاں پہ تو یہ بولتے ہیں یہاں پہ کوئی سامان ہی نہیں ہے، جیسے کہ سپورٹس میں بھی پرابلم ہے، یہاں پہ ہمیں کوئی بھی مطلب یہاں پہ وہ سامان ہی نہیں ہے کہ جس سے ہم کھیل سکتے ہیں، یہاں پہ جیسے کہ فٹ بال ہے، یہاں پہ کبڈی ہے، مطلب ایسے سارے بہت گیمز ہیں مطلب جس سے مطلب جو ہم کھیلنا چاہتے ہیں، یہاں پہ مطلب سپورٹس ہی نہیں مل رہا ہے۔ میں چیف ایجوکیشن آفیسر سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ شولی پورہ میں موجودہ ہائر سیکنڈری کے طالب علموں پر نظر ثانی کر کے انہیں ان چیزوں سے فیضیاب کرائے جو انہیں درکار ہے، اور عوام کا حق بھی بنتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کا مستقبل سنوارنے کے لیے چیف ایجوکیشن آفیسر کو فون کر کے ان پر دباؤ بنا دیں تاکہ ان کے نو نہال بچے ان کا اور ملک کا نام روشن کر سکیں۔ میں رفیقہ، شولی پورہ، ڈسٹرکٹ بڈگام سے، کشمیر انہوڑ کے لیے۔